السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. سر آپ کا نام؟ محمد عرفان. سر آپ کا شاپ کا نام؟ پرفیوم پیلس. سر پروجیکٹ پہ کیسے کام کرتے ہیں؟ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ 4 سے 5 سر. سر آپ کو اعتماد ہے اسے طرح؟ بالکل اعتماد ہے.